क्लास 5 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक ईमानियात और इबादत का पहला हिस्सा आखरत। आखरत क्या है? ये दुनिया, ये ज़िंदगी आर्जी है, मुख्तसर सी है। एक दिन ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी और अल्लाह ताला तमाम लोगों को दोबारा ज़िंदा करेगा और उनके उन अमाल का हिसाब किताब होगा जो उन्होंने दुनिया में किए होंगे। जिनकी नेकियां ज़्यादा होंगी वो जन्नत में जाएंगे और जिनके गुनाह, जिनकी बुराइयां ज़्यादा होंगी उनका ठिकाना दोज़ख होगा। आखिरत की ज़िंदगी अबदी और हमेशा रहने वाली होगी। दीन इस्लाम में जिन बातों पर ईमान रखना ज़रूरी है उनमें से एक आखिरत है। आखिरत का मतलब है कि इस बात पर यकीन रखा जाए कि दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है, यानी मुख्तसर टाइम के लिए है, थोड़े वक्त के लिए है और ये ज़िंदगी एक दिन ख़त्म हो जाएगी। फिर अल्लाह ताला तमाम लोगों को दोबारा ज़िंदा करेगा और एक जगह जमा करेगा। इस दिन इनके अमाल का पूरा पूरा बदला देगा। उनके अच्छे बुरे कामों के बारे में पूछेगा। जिसके अच्छे अमल ज़्यादा होंगे उस दिन अल्लाह ताला उसे इनाम देगा और जन्नत में दाखिल करेगा, जहाँ इसे हर तरह की नेमतें मुयस्सर होंगी। और जिसके बुरे अमल ज़्यादा होंगे उसे सज़ा मिलेगी और जहन्नुम में डाला जाएगा। कुरान मजीद में आखिरत के और भी नाम हैं, जैसे यौमुल क़ियामा, यौमुल हाका, यौमुल हिसाब और यौमुद्दीन। कुरान मजीद में इरशाद है, तर्जमा, तो जिसने ज़र्रा बराबर नेकी की होगी वो इसे देख लेगा और जिसने ज़र्रा बराबर बुराई की होगी वो भी इसे देख लेगा। यानी दुनिया में जो छोटी छोटी नेकियां और छोटी छोटी बुराइयां हम दुनिया में करते हैं उसका भी हिसाब लिया जाएगा। हर छोटी से छोटी नेकी का भी बदला दिया जाएगा, उसका अजर दिया जाएगा और छोटी से छोटी बुराई पर भी सज़ा दी जाएगी। अकीदे आखिरत पर ईमान लाए बगैर कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। कुरान मजीद में ईमान लाने वालों के बारे में इरशाद है, तर्जमा, और आखिरत पर वो ईमान रखते हैं। दुनिया की मुख्तसर और आखिरत की अबदी ज़िंदगी। दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है और आखिरत की अबदी है, यानी हमेशा रहने वाली है। दुनिया की मुख्तसर और आखिरत की अबदी ज़िंदगी के बारे में हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में इस तरह ज़िंदगी बसर करो जिस तरह अजनबी या राह चलता मुसाफिर होता है। वो थोड़े अरसे के लिए सफ़र पर निकलता है और उसके बाद उसे वापस अपनी मंजिल पर जाना है। तो इंसान भी इस दुनिया में मुसाफिर है। वो थोड़े अरसे के लिए इस दुनिया में आया है और वापस उसने अल्लाह के पास जाना है, एक दिन उसने मर जाना है। दुनिया अमल की जगह है और आखिरत बदले की जगह। यानी दुनिया पर हम जो भी अमल करेंगे वो नेक होंगे या बुरे होंगे, आखिरत में उसका बदला दिया जाएगा। नेक अमल करने वालों को जन्नत दी जाएगी और बुरे अमाल करने वालों को जहन्नुम में डाला जाएगा। दुनिया अमल की जगह है और आखिरत बदले की जगह है। इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा गया है और इसे आखिरत में अपने हर अमल का हिसाब देना है। जो लोग दुनिया में नेक अमल करेंगे वो आखिरत की ज़िंदगी में कामयाब होंगे और जो लोग दुनिया में बुरे अमल करेंगे वो नाकाम होंगे। अकीदे आखिरत के इंसानी ज़िंदगी पर असरात। आखिरत पर ईमान रखने के ज़िंदगी पर क्या असरात होते हैं? इंसान के अंदर नेक काम करने का जज्बा पैदा होता है। इंसान झूठ बोलने और दीगर बुराइयों से रुक जाता है। इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानी से बच जाता है। अकीदे आखिरत पर ईमान से इंसान में अच्छे इखलाक पैदा होते हैं। अकीदे आखिरत पर यकीन से इंसान में जवाबदेही का एहसास पैदा होता है और वो ज़िम्मेदार इंसान बन जाता है। जवाबदेही का एहसास पैदा होता है मतलब ये है कि इंसान अगर कोई भी काम करने लगता है, अगर कोई गलत काम करने लगता है तो उसे इस चीज़ का एहसास होता है कि मैंने आखिरत में इसका जवाब देना है, तो वो बुरे काम से रुक जाता है और वो एक ज़िम्मेदार इंसान बन जाता है। हमें चाहिए कि हम दुनिया की ज़िंदगी दीन इस्लाम के बताए हुए तरीके के मुताबिक बसर करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला और उसके रसूल ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कामों को करने का हुक्म दिया है उन पर अमल करें और जिन कामों से रोका है उनसे रुक जाएं।
ہمیں چاہیے کہ جھوٹ اور دوسرے برے کاموں سے اجتناب کریں، ماں باپ کا کہنا مانیں، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، تاکہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے اور ہمیں معاف کر دے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ الف، یہ دنیا ہے۔ الف، بے مقصد جگہ، بے، عارضی جگہ، جیم، مستقل جگہ یا دال، کھیل کود کی جگہ۔ درست جواب ہے بے، عارضی جگہ۔ بے، نیک لوگوں کو انعام میں ملے گی۔ الف، جنت، بے، زمین، جیم، جائیداد یا دال، گاڑی۔ درست جواب ہے الف، جنت۔ جیم، انسان کو دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ الف، کھیل کود کے لیے، بے، عیش و عشرت کے لیے، جیم، آزمائش کے لیے یا دال، کھانے پینے کے لیے۔ درست جواب ہے جیم، آزمائش کے لیے۔ دال، حدیث مبارکہ کے مطابق دنیا میں زندگی بسر کرو۔ الف، مسافر کی طرح، بے، فقیر کی طرح، جیم، رئیس کی طرح یا دال، بادشاہ کی طرح۔ درست جواب ہے الف، مسافر کی طرح۔ ہے، آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ الف، منافق، بے، کافر، جیم، مشرک یا دال، مومن۔ درست جواب ہے دال، مومن۔ سوال نمبر 2، مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں۔ الف، عقیدہ آخرت پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص ڈیش نہیں ہو سکتا۔ عقیدہ آخرت پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ بے، آخرت کی زندگی ڈیش ہے۔ آخرت کی زندگی ابدی ہے۔ جیم، دنیا عمل کی جگہ اور آخرت ڈیش کی جگہ ہے۔ آخرت بدلے کی جگہ ہے۔ دال، نیک لوگوں کو جنت میں ہر طرح کی ڈیش میسر ہوں گی۔ نیک لوگوں کو جنت میں ہر طرح کی نعمتیں میسر ہوں گی۔ ہے، آخرت پر ایمان رکھنے سے انسان کی زندگی ڈیش ہو جاتی ہے۔ آخرت پر ایمان رکھنے سے انسان کی زندگی کامیاب ہو جاتی ہے۔ مختصر جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، آخرت پر ایمان رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ جواب ہے، آخرت پر ایمان رکھنے کا مطلب ہے اس بات پر یقین رکھا جائے کہ دنیا عارضی ہے، یہ زندگی ایک دن ختم ہو جائے گی، تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، ان کے اعمال کا حساب لیا جائے گا، نیک لوگوں کا ٹھکانہ جنت اور برے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا، اور یہی آخرت کی زندگی ہے۔ سوال نمبر 2، حدیث مبارکہ کی روشنی میں دنیا کی حقیقت کیا ہے؟ جواب ہے، دنیا کی مختصر اور آخرت کی ابدی زندگی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں اس طرح زندگی بسر کرو جیسے اجنبی یا راہ چلتا مسافر۔ سوال نمبر 3، قرآن مجید میں موجود آخرت کے کوئی سے 3 نام لکھیں۔ جواب ہے، قرآن مجید میں آخرت کے اور بھی نام ہیں۔ نمبر 1، یوم القیامہ، نمبر 2، یوم الحساب، نمبر 3، یوم الدین۔ سوال نمبر 4، آخرت میں کامیابی کا انحصار کس بات پر ہے؟ جواب ہے، آخرت میں کامیابی کا انحصار اس بات پر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ان پر عمل کریں اور جن کاموں سے روکا ان سے رک جائیں، تاکہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے اور ہمیں معاف کر دے۔ تفصیلی جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، قرآن و حدیث کی روشنی میں آخرت کی اہمیت واضح کریں۔ جواب ہے، دین اسلام میں جن باتوں پر ایمان رکھنا ضروری ہے ان میں سے ایک آخرت ہے۔ آخرت کا مطلب ہے اس بات پر یقین رکھا جائے کہ دنیا کی زندگی عارضی ہے اور یہ زندگی ایک دن ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا اور اس دن ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا۔ نیک لوگوں کا ٹھکانہ جنت اور برے لوگوں کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، تو جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا
اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔ دنیا کی مختصر اور آخرت کی ابدی زندگی کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں اس طرح زندگی بسر کرو جس طرح اجنبی یا راہ چلتا مسافر۔ دنیا عمل کی جگہ اور آخرت بدلے کی جگہ ہے۔ سوال نمبر 2، عقیدہ آخرت کے انسانی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ جواب ہے، انسان کے اندر نیک کام کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، انسان جھوٹ بولنے اور دیگر برائیوں سے رک جاتا ہے۔ نمبر 3، انسان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچ جاتا ہے۔ نمبر 4، عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے سے انسان میں اچھے اخلاق پیدا ہوتے ہیں۔ نمبر 5، عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے سے انسان میں جواب دہی کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دی ہوئی مثال کے مطابق جدول مکمل کریں۔ کون سے کام کرنے چاہیے؟ ماں باپ کا کہنا ماننا، ہمیشہ سچ بولنا، بڑوں کا ادب کرنا، سب کے ساتھ مل کر رہنا، وقت کی پابندی کرنا اور دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ کن کاموں سے گریز کرنا چاہیے؟ جھوٹ بولنا، کسی کا مذاق اڑانا، غیبت کرنا، لڑائی جھگڑا کرنا، کسی کو برے نام سے پکارنا اور چوری کرنا۔